السلام علیکم جی. محمد شعیب. میں گوندل سے. سر ڈپلوما کرنے کے لیے. سر بس سویڈش کا دل کرنا تھا ادھر پڑھنے کے لیے، اس لیے جی دوست وغیرہ پڑھ رہے ہیں. میرا نام محمد مان ہے، وادی سونس کے سر مکینکل. سویڈش کالج میں اس لیے آئے ہیں کہ ادھر بہت زیادہ اچھی پڑھائی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ پریکٹیکل کے نمبر اچھے ملتے ہیں. اس کے بعد پہلے بھی ادھر سے جو مطلب جاننے والے لڑکے تھے وہ ادھر سے پڑھے، ان کے بہت زیادہ اچھے نمبر آئے تھے. اس لیے میٹرک گورنمنٹ ہائی اسکول سے کیسے سے کیا ہے، 905. ڈپلوما اس لیے کیا ہے کہ یہ تقریباً آسان بھی ہے، لیکن ایف ایس سی میں نمبر کم آتے ہیں. تو نمبر آ جاتے ہیں، لیکن اس لیے کیا کہ یہ آسان بھی تھا اور ابو نے بھی کچھ کہا. تیری تو بےزتی ہو گئی بیٹا. میرا نام محمد محسن، محمد محسن. میں مکینکل. سویڈش اچھی تعلیم دیتے ہیں، یہاں پہ کچھ سمجھنے کو بھی ملتا ہے، اور پریکٹیکل بھی بہت اچھے کرواتے ہیں اس وجہ سے. سر عثمان محمد اسامہ قدوس، 2017 اسلام آباد سیکٹر. سی ڈی سی اس وجہ سے بیکاز یہ بہت اچھا کالج ہے، یہاں پہ مارکس وغیرہ بھی اچھے ملتے ہیں اور ٹیچرس بھی بہت لونگ ہیں. تیری تو بےزتی ہو گئی بیٹا. اور یہ ہر بچے کی فیور بھی بہت کرتے ہیں. ٹیچر کافی ٹیچرز ہیں سر، اسامہ ہے، اس کے بعد سر عثمان ہے، اور اس کے ایچ او ڈی صاحب ہیں سر شعیب. یس، وہ ڈرائنگ پڑھاتے ہیں. ڈرائنگ ایسی شاخ ہوتی ہے، میکینیکل کی ایسی شاخ ہے جس میں آپ کسی انسٹرومنٹ کو لے آؤٹ کر کے اس کے بارے میں آپ بتاتے ہیں.